बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पीसी वर्ल्ड न्यूज़ और मैं हूं गुलाम दस्तगीर प्रोग्राम संडे टॉक के साथ। जी नाज़रीन, बहुत सारे इशू आज फिर हम आपके सामने पेश करेंगे और मेरे साथ इन इशूज़ पर डिस्कस करने के लिए मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार कमर भट्ट साहब। जी भट्ट साहब कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आपकी बात। जी भट्ट साहब, पूरी खबर इसको हम कहेंगे कि चौथा लॉकडाउन, हुकूमती इक़दामात और पाकिस्तानी अवाम भी परेशान है। उसमें वैक्सीनेशन का भी ऊपर भार है, कौन सी लगवाएं कौन सी ना लगवाएं, ये कशमकश है और इसमें ताजर बरादरी भी परेशान है। तो किधर जाएं? जी बिल्कुल यही कैफियत है, जाएं तो जाएं कहाँ। खैर से चौथी लहर कोरोना की जो है वो पाकिस्तान में दाखिल हो चुकी है और लॉकडाउन भी हुकूमत की तरफ से लगा दिया गया है स्मार्ट लॉकडाउन के नाम पर। और ये तवक्को की जा रही है, अवाम में ये चहमगोइयाँ हो रही हैं कि आने वाले दिनों में ये हस्ब साबक स्मार्ट लॉकडाउन नहीं रहेगा बल्कि मुकम्मल लॉकडाउन हो जाएगा। जिस तरह पहले 3 जो वेव्स आई थी कोरोना की, कोविड की, तो अब भी ऐसा ही होगा। और अवाम जो है तशवीश का इजहार भी कर रहे हैं कि पहली 3 कोरोना की लहरों के दौरान उनके कारोबार शदीद मुतासर हुए थे। जो मुलाजम पेशा लोग थे, जो कारोबार करने वाले लोग थे, छोटे ताजर थे, दिहाड़ीदार मज़दूर थे, इंतहाई परेशानी का सामना उनको करना पड़ा। और अब भी कोई यही कैफियत नज़र आ रही है। दुकानदार और ताजरों का ये कहना है कि पहले भी ऐसी ही सूरत की वजह से उनकी कारोबारी सरगर्मियाँ मांद पड़ गई थी और वो यूटिलिटी बिल्स जो है वो अदा करने के कई काबिल नहीं रहे। तो इस वक्त भी सूरत यही नज़र आ रही है कि टाइम जो दिया गया है कि 8 बजे कारोबारी सरगर्मियाँ बंद कर दी जाएँ। अमूमन ये होता है कि शहरी जो ख़रीदारी करते हैं अपनी, अमूमन वो अपने काम काज के बाद या मुलाजमत से वापसी के बाद घर जाते हुए रात 7-8 बजे के करीब रास्ते में जाते हुए जो है वो शॉपिंग करते हैं या घर जाकर अहल खाना के साथ जाकर दोबारा वो शॉपिंग करते हैं। तो वो तकरीबन 8 से 10 बजे के दरमियान ये शॉपिंग होती है अमूमन। तो उसी वक्त कारोबारी सरगर्मियाँ, तजारती सरगर्मियाँ भी अरूज पर होती हैं। तो ये सूरत हाल अब उनके लिए तशवीशनाक है, एक अलार्मिंग है। तो वो तशवीश का इजहार कर रहे हैं कि ये कोरोना की जो चौथी लहर आई है ये कहीं उनका तमाम जो निज़ाम ज़िंदगी है, कारोबार हयात है, उसको डिस्टर्ब ना कर दे, तोड़ मरोड़ ना दे। तो वो जो है वो हुकूमत से मुतालबा भी करते नज़र आ रहे हैं कि इस हवाले से 8 बजे की बजाय रात 10 बजे तक कारोबारी सरगर्मियाँ खोलने की इजाज़त दी जाए। और इसके अलावा दीगर जो मज़ीद जितना रिलीफ दे सकती है हुकूमत आवाम को वो देना चाहिए। और ये कशमकश भी इस वक्त हमारे सामने है सिंध गवर्नमेंट और वफाक के दरमियान। वफाक कह रहा है कि जी इस वक्त मुकम्मल लॉकडाउन सिंध में नहीं होना चाहिए, सिंध कह रहा है कि ये अवाम के मफाद में है। लेकिन जिस तरह पहले हुआ था गुज़िश्ता जो पहले कोरोना की लहर में कि सिंध ने सबसे पहल की थी, तो हुकूमत वफाक जो है वो इतराज़ कर रहा था कि ये सिंध ने क्यों मुकम्मल लॉकडाउन लगा दिया। बाद में वफाक को भी सिंध की पैरवी करना पड़ी। तो अब भी वही सूरत हाल दरपेश है। जी बिल्कुल ऐसे ही है, सिंध में तो यही सूरत हाल बाकायदा तौर पर चल रही है। लेकिन भट्ट साहब, अगर मुकम्मल लॉकडाउन की तरफ हम चले जाएंगे तो फिर मुल्क की सूरत हाल अवाम का गुजारा कैसे होगा? जी वही वो बात मैं अर्ज़ कर चुका हूँ पहले कि इस हवाले से ख़ास तौर पर जो लोग मुतासर होते हैं वो छोटे ताजर हैं, छोटे दुकानदार हैं, दिहाड़ीदार मज़दूर हैं, जिनकी जो कारोबारी सरगर्मियाँ महदूद या बंद होने की वजह से उनके घरों में के चूल्हे बुझ जाते हैं, फाके राज करते हैं उनके घरों पर। लेकिन ये एसी वाले कमरों में बैठे वज़रा और उनके जो मशीर हैं, जो उनके मुआवनीन ख़ुसूसी हैं, उनको फ़ुर्सत नहीं है कि वो इस चीज़ की तरफ सोचें। वो तो बस कागज़ी कार्रवाई की हद तक जो है वो फ़ैसले अनाउंस कर दिए जाते हैं। उसके बाद जो है मुतलका जो ज़िला इंतज़ामिया है उन पर ये ज़िम्मेदारी लगा दी जाती है कि उन्होंने इस पर इम्प्लीमेंटेशन करवानी है इन फैसलों पर। अब ताजर हजरात जो हैं वो इस हवाले से इंतहाई जो है वो मीटिंग्स भी कर रहे हैं कि हुकूमत जो है उनको रिलीफ दे इस दौरान परेशान है। एक हाल ही में जो है वो मरकज़ी तंजीम ताजरान पाकिस्तान की तरफ से भी एक मुतालबा सामने आया। उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से भी कहा है कि चूँकि लॉकडाउन के दौरान उनकी कारोबारी सरगर्मियाँ मांद पड़ जाती हैं, उनको भी आमदन नहीं होती, उनकी जो पेमेंट्स होती हैं, जो वसूलियाँ होती हैं वो रुक जाती हैं जो दूसरे शहरों से होनी होती हैं। तो उसकी वजह से उनके अकाउंट्स भी खाली होते हैं। तो जो उन्होंने चेक्स दिए होते हैं अपनी आगे जो अदायगी करनी होती है वो बाज़ दफ़ा वो चेक्स बाउंस हो जाते हैं और उनके ख़िलाफ़ वो FIR दर्ज होती हैं। तो इस हवाले से मरकज़ी तंजीम ताजरान पाकिस्तान के सरपरस्त आला ख्वाजा शाहरज़ाद सिक्का ने भी ये मुतालबा हुकूमत से किया है, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से,
کہ اس دوران جب لاک ڈاؤن لگایا جائے تو اس عرصے کے دوران چھوٹے تاجروں اور صنعت کاروں کے لیے بینکوں کی جو سروسز ہیں وہ بھی بند کر دی جائیں. کوئی چیک اس دوران جو ہے وہ کیش نہیں ہونا چاہیے, صرف امپورٹ ایکسپورٹ کا جو ہے وہ کام چلنا چاہیے. تو یہ صورتحال ہے ہمارے ساتھ. جی, اسی حوالے سے مرکزی تنظیم تاجران پاکستان کے سرپرست اعلیٰ خواجہ شاہد رضا سکہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. آئیے ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کو کیا تحفظات ہیں. جی خواجہ شاہد رضا سکہ صاحب بتائیے گا ذرا. میری وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب اور اسد عمر صاحب سے یہ اپیل ہے کہ جب آپ لاک ڈاؤن لگاتے ہیں تو اس سے انڈسٹریلسٹ اور تاجروں کی جو ہے بینک کھلے ہونے کی وجہ سے جو انہوں نے چیک ایشو کیے ہوتے ہیں وہ ڈس آنر ہو جاتے ہیں. اس لیے آپ امپورٹ اور ایکسپورٹ کے لیے صرف بینک کھلے رکھیں اور یوٹیلیٹی بلز جو ہیں ان کی ڈیٹیں ایکسٹینڈ کریں تاکہ لوگ پریشانی سے بچ کر جرمانے کے بغیر اپنے وہ یوٹیلیٹی بل جمع کرا لیں. اس طرح جرمانے پہ جرمانے پڑے جا رہے ہیں اور چھوٹے ہمارے دکاندار ہیں وہ مقروض سے مقروض محکموں کے ہوتے جا رہے ہیں. تاجروں کا جو مسئلہ ہے انہوں نے چیک ایشو کیے ہوتے ہیں, بینک کھلے وہ لوگ پریزنٹ کر دیتے ہیں اور پھر ڈس آنر ہو جاتے ہیں جس پہ تاجروں پہ FIR کچھ لوگ کروا دیتے ہیں. تو یہ سارا سسٹم آپ ایک کریں کہ جب کرونا لاک ڈاؤن کریں تو لوکل تجارت کے لیے بینک بھی آپ بند کریں, امپورٹ اور ایکسپورٹ جاری رکھیں, اس کے لیے بینکنگ ہوتی ہے. جی ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ مرکزی تنظیم تاجران پاکستان کے سرپرست اعلیٰ خواجہ شاہد رضا سکہ جنہوں نے تحفظات دیے لاک ڈاؤن کے حوالے سے. جی بٹ صاحب, جیسے کہ تاجروں کو تحفظات ہیں ایسے ہی محنت کش کو بھی کافی تحفظات ہیں یہ لاک ڈاؤن کے حوالے سے, کیا کہیں گے؟ جی بالکل, میں جیسا کہ پہلے بات کر چکا ہوں کہ لاک ڈاؤن کے دوران جو سب سے زیادہ طبقہ جو پستا ہے وہ محنت کش ہے, مزدور ہے, دہاڑی دار مزدور خاص طور پر. کہ بہت سے جو ہیں ذرائع روزگار ایسے ہیں جہاں پر ان کے روزگار کا سلسلہ متاثر ہوتا ہے. مالکان کی طرف سے یا تو ان کی تنخواہوں میں کٹوتی کر لی جاتی ہے یا تنخواہیں نہیں دی جاتی یا ان کو ملازمت سے سرے سے ہی فارغ کر دیا جاتا ہے. تو اس حوالے سے سب سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ لاک ڈاؤن کے دوران مظلوم طبقہ جو ہے وہ ہمارا مزدور برادری ہے ہماری. اس وقت جو لاکھوں کی تعداد میں, کروڑوں کی تعداد میں جو مزدور ہیں جو, اور آگے ان کی جو فیملیز ہیں, ایک ایک گھر میں اگر 3 یا 4 افراد بھی لگائے جائیں تو یہ تعداد آپ اندازہ کریں کہاں پہنچ جاتی ہے کہ جو لوگ براہ راست اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو روزگار کی سرگرمیاں متاثر ہوتی ہیں, جو ماند پڑ جاتی ہیں, اس کی وجہ سے کتنے گھرانے متاثر ہوتے ہیں. تو یہ حکومت کو جس طرح سب سے پہلے لہر آئی تھی کرونا کی تو احساس پروگرام کے تحت 12 ہزار روپے جو دیے گئے تھے, تو اس طرح کی کوئی سکیم اب بھی لانی چاہیے کہ اس سے پہلے کہ حالات مزید بگڑ جائیں کرونا کے, اور اس سے پہلے حکومت کو چاہیے ایسی سکیم لا کر ایسے لوگوں کو ان کی سرپرستی کرنا چاہیے تاکہ وہ اپنے اہل خانہ کی کفالت اچھے طریقے سے کر سکیں. جی بالکل, بٹ صاحب نے بالکل ٹھیک کہا کہ ایسی اسکیمز ہونی چاہیے جس میں منیمم ویجز پر کو ماہانہ لگا دیا جائے تاکہ وہ گھر میں بیٹھ کے بھی اپنے بچوں کا کم از کم پیٹ تو پالیں. اسی سلسلے میں ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں نیشنل لیبر فیڈریشن ڈویژن فیصل آباد کے صدر میاں اعجاز حسین صاحب. آئیے ان سے بات کرتے ہیں. جی میاں صاحب بتائیے گا آپ کو کیا تحفظات ہیں اس لاک ڈاؤن کے حوالے سے؟ جی پہلے بھی جو لاک ڈاؤن ہوئے ملک کے اندر تو پاکستان کا محنت کاج جو تھا وہ قابل رحم حد تک پس کے رہ گیا تھا. ان کے گھروں کے چولہے ٹھنڈے ہو گئے اور حقیقت ہے کہ جن لوگوں کا انہوں نے ادھار دینا تھا وہ ان کے دروازے انہوں نے توڑے اور بڑی بے بسی کی زندگی جو تھی وہ مزدوروں کی ہو گئی تھی. اب جب چوتھی بار ملک کے اندر لاک ڈاؤن ہونے جا رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ مناسب اقدامات کرے اور سب سے پہلے جو ان کی جو ضروریات ہیں وہ پوری کرے. میں اس موقع پہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کیا حرج ہے کہ اگر گورنمنٹ جو ہے وہ بل ہر منتھ جو ہے وہ لوگوں کے گھروں تک پہنچاتی ہے
اور اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ پولیو کے قطرے جب گھروں تک بچوں کو پلائے جاتے ہیں گھر گھر، تو کیا حرج ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ ایک ایک مہینے کا جو راشن ہے وہ لوگوں کے گھروں تک پہنچائے، تو لوگ جو ہیں وہ ایک آسانی کے ساتھ، آسودگی کے ساتھ اپنے بچوں کا گزارا بھی کر سکیں گے، اور جو لاک ڈاؤن کی جو گورنمنٹ کی پالیسی ہے وہ بھی بہتر انداز میں اس پہ اوپر عمل درآمد ہو سکے گا۔ جی ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ نیشنل لیبر فیڈریشن ڈویژن فیصل آباد کے صدر میاں اعجاز حسین۔ انہوں نے بھی یہ چوتھا جو لاک ڈاؤن لگایا جا رہا ہے اس پہ تحفظات پیش کیے ہیں۔ تو بٹ صاحب ان کے تحفظات بھی بالکل ٹھیک ہیں، کیونکہ غریب طبقہ تو جو ہے وہ اس میں پستا ہی ہے۔ تو ہم اگلے ایشو کی طرف چلتے ہیں۔ 5 اگست کو یوم استحصال منایا جا رہا ہے، کیا عمران خان کے دور حکومت میں کشمیر آزاد ہوگا کہ صرف نعرے بازی رہ جائے گی یا ہم دن ہی مناتے رہیں گے؟ تو کیا کہیں گے اس بارے میں آپ بٹ صاحب؟ جی بالکل، یہ ہمارا ایک قومی المیہ بن چکا ہے کہ گزشتہ 70 سال سے یہی نعرہ سن رہے ہیں کہ کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان۔ ہم نعرے لگا رہے ہیں جبکہ ہمارا ہمسایہ ملک انڈیا اور اس کے جو کارپرداز ہیں، ملک کو چلانے والے وزیر اعظم ہیں، وہ اس کی آئینی حیثیت تبدیل کر رہے ہیں خاموشی کے ساتھ، اور ہمارے جو ہیں حکمران وہ صرف نعرے بازی کر رہے ہیں کہ ہم کشمیر کو پاکستان میں شامل کریں گے، ہم کشمیری عوام کا حق رائے دہی جو ہے وہ بحال کروائیں گے اقوام متحدہ سے۔ لیکن اقوام متحدہ اور دیگر جو عالمی ادارے ہیں، عالمی تنظیمیں ہیں، وہ بھی کشمیر کے خاص طور پر حوالے سے انتہائی خاموش نظر آتے ہیں۔ کوئی اور ایشو ہو، کوئی اور مسئلہ ہو دنیا کا، وہ تمام عرب ممالک جو ہیں وہ اس مسئلے کو فرنٹ فٹ پر آگے اس پہ بات چیت کرتے ہیں۔ دیگر جو ایشوز ہوتے ہیں ان کے اوپر جو بات کی جاتی ہے اقوام متحدہ میں بھی، دوسری تنظیموں بھی، لیکن کشمیری ایسی مظلوم قوم ہے اور مسئلہ ایسا یہ الجھا ہوا بنا دیا گیا ہے کہ اس حوالے سے کوئی عرب ملک، اسلامی ملک کھل کر بات کرنے کو تیار نہیں۔ تو یہ اب اس وقت صورتحال یہ ہو چکی ہے کہ ہم کس دور میں جی رہے ہیں کہ انسان جو ہے چاند سے بڑھ کر دیگر جو سیارے ہیں وہاں پر کمندے ڈال چکا ہے بلکہ، اور ہم ابھی تک مسئلہ کشمیر کو رو رہے ہیں۔ تو اب کشمیر کا مسئلہ جو ہے وہ حتمی طور پر حل ہونا چاہیے کشمیری عوام کی امنگوں اور خواہشات کے مطابق، اور اب صورتحال یہ ہو چکی ہے کہ ہمیں اس بنیاد پر یہ مسئلہ کشمیر حل کرنا چاہیے کہ اب نہیں تو کبھی بھی نہیں، کیونکہ جو اس وقت سینیریو بن رہا ہے کشمیر کے مسئلے کے حوالے سے وہ یہ ہے کہ کشمیر کو ہڑپ کرنے کے لیے، کشمیر کو پاکستان سے جدا کرنے کے لیے، توڑنے کے لیے بہت زیادہ جو عالمی سطح پر سازشیں ہو رہی ہیں۔ تو ان سازشوں کو ناکام بنانے کے لیے اب موجودہ حکمرانوں کو اس حوالے سے کوئی سنجیدگی سے اقدامات کرنے چاہیے۔ جی بالکل۔ جی ناظرین، چھوٹی سی بریک کے بعد ہم حاضر ہوتے ہیں، کہیں جائیے گا نا، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ لاک ڈاؤن میں نرمی ہوئی ہے پر کورونا سے لڑائی جاری ہے۔ کورونا وائرس سے فوری اقدامات کے لیے ماسک کا استعمال کیجیے، گھر میں، دفاتر میں سینیٹائزرز کا استعمال کیجیے، کیونکہ آپ کی بد احتیاطی آپ کے ارد گرد کے لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ کی جان کو بھی خطرے میں ڈال سکتی ہے۔ ایک دوسرے سے میل جول میں مناسب فاصلہ رکھیے، ماسک کا استعمال، ہاتھ کو 15 سے 20 سیکنڈ دھونے کی احتیاطی تدابیر کو اپنائیے، بروقت ویکسینیشن کروا کر کورونا سے اپنی جان کی حفاظت کیجیے۔ یاد رکھیے، کورونا سے لڑنا نہیں، بچنا ہے۔ دس پبلک سروس میسج brought to you by خواجہ شاہد رزاق سکہ، پریزیڈنٹ انجمن تاجران سٹی رجسٹرڈ فیصل آباد۔ جی ناظرین، بریک سے واپس حاضر ہو گئے ہیں پروگرام میں۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ بڑا اہم ایشو شہباز شریف کا ایک نجی ٹیلی ویژن پر انٹرویو کے دوران پی ٹی ایم ٹوٹنے کا اعتراف ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم 2018 میں ہماری جو حکمت عملی تھی ٹھیک ہوتی تو ہم الیکشن جیت جاتے اور ہمارا وزیر اعظم ہوتا ہے۔ اسی پر جو نون لیگ کے سابقہ وزیر اعظم ہیں شاہد خاقان عباسی صاحب، انہوں نے وضاحت مان لی ہے شہباز شریف سے کہ وہ کون سی حکمت عملی جو تھی جسے ہم نہیں کر سکے، تو تاکہ ہمارا وزیر اعظم بس۔ اس پر بٹ صاحب سے بات کریں گے۔ جی بٹ صاحب بتائیے گا۔ جی بالکل، یہ بڑے چشم کشا انکشافات کیے گئے ہیں سابق وزیر اعلیٰ پنجاب، خادم اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف کی طرف سے۔ جی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے بڑی باتیں کی ہیں، اور سب سے پہلی بات تو یہ میں کہنا چاہوں گا کہ میرا جو مشاہدہ ہے، میرا جو تجربہ ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ یہ ایک ارینج انٹرویو تھا، یہ پلانڈ انٹرویو تھا، پہلے سے طے شدہ سوال جواب تھے اس تمام انٹرویو میں،
جو शहबाज शरीफ को बातें समझा दी गई थी कि आपने इस सवाल का ये जवाब देना है, ये उनकी बॉडी लैंग्वेज ये बता रही है कि ये वो उन्होंने कोई फिरबदी जवाबात नहीं दिए, बल्कि उनको पहले से ये समझाए गए थे कि उन्होंने यही जवाबात देने हैं। तो ये इस वक्त जो सूरत हाल बन रही है कि नून लीग के अंदर, मुस्लिम लीग नून में जो दो बयानिए जो आपस में टकरा रहे हैं, आने वाले दिनों में ये इनके टकराव से मुझे लैंड स्लाइडिंग होती नज़र आ रही है कि को बहुत जो है वो खदशात नज़र आ रहे हैं। नून लीग के जो ओहदेदारान हैं उनको भी इस चीज़ का एहसास है कि इस वक्त जो है वो नून लीग के अंदर जो है दो ताकतों का टकराव होने वाला है, जिसकी वजह से नून लीग पाश पाश होने वाली है। शेख रशीद साहब वज़ीर दाखिला और दीगर जो वज़रा हैं वो गुज़िश्ता 5-6 माह से ये वैसे ही नहीं कहते आ रहे कि नून लीग जो है वो भी MQM की तर्ज पर जो है वो जमात बनने जा रही है। कोई वजह है जिसकी वजह से ये बातें कर रहे हैं। और उसके बाद जो शहबाज शरीफ साहब की तरफ से एक कौमी मसालहत का एक जो नया एजेंडा दिया गया है, ये भी उसी का एक हिस्सा है। तो PDM जो हम गुज़िश्ता प्रोग्रामों में हम ये इस बात का बरमला इजहार कर चुके हैं कि PDM मुकम्मल तौर पर टूट चुकी है, सिर्फ उसका ऐलान होना बाकी है। तो ये ऐलान जो है वो शहबाज शरीफ ने इस प्रोग्राम में कर दिया है। बाकी टूटने का गिला उन्होंने कहा कि मुझसे ना किया जाए। तो इस हवाले से बजा तौर पर यह कहा जा सकता है कि PDM में जो है बात की बोलियां बोलने वाली जमातें जो जमा की गई थी, जिनका तमाम जमातों का किबला जो है वो एक नहीं था, तो इसलिए PDM का टूटना मुकद्दर था। इसका ये पहले से तयशुदा बात थी कि PDM एक मुकर्ररा वक्त के बाद जो है वो तमाम जमातें जो है वो अपने अपने रास्ते पर होंगी और जो मुत्तहिदा अपोजिशन का ख्वाब है वो चिकना चूर हो जाएगा। तो वो बातें सामने आ गई हैं। तो उन्होंने इतराफ़ ये भी किया कि 2018 में उनका ये बहुत बड़ी बात उन्होंने कही है कि 2018 के इलेक्शन में जो है मुस्लिम लीग नून की हिकमत अमली बेहतर नहीं थी, जिसकी वजह से नवाज़ शरीफ जो है वो इस बार भी जो है वज़ीर-ए-आज़म बनने से रह गए हैं। तो ये जबकि नवाज़ शरीफ का बयानिया कुछ और है, इस हवाले से मरीम नवाज़ का कुछ और है, और शहबाज शरीफ आप जो अपनी नई मंतक पेश कर रहे हैं, तो शाहिद खाकान अब्बासी जो है वो सही तौर पर उन्होंने इस हवाले से शहबाज शरीफ से ये वजाहत तलब की है कि उनको इस चीज़ की खुलकर वजाहत करनी चाहिए कि क्या हिकमत अमली अपनानी चाहिए थी कि नून लीग जीतती। तो अब ये बहुत से सवालात जन्म दे रहे हैं, इन बातों को नया पेंडोरा बक्स खोल दिया है। तो पता लग रहा है कि नून लीग वाकई ही टूट का शिकार हो गई है। बिल्कुल ये बातें देखें ना कि इस वक्त जो है वो अंदरूने खाना नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ एक दूसरे के मुकाबले खड़े हैं, लेकिन इस इंटरव्यू के बाद शहबाज शरीफ और शाहिद खाकान अब्बासी बिल्कुल क्लियर होकर एक दूसरे के मुकाबले आ गए हैं। बिल्कुल कि शहबाज शरीफ ने ये बातें की तो शाहिद खाकान अब्बासी उनसे जवाब तलब कर रहे हैं, वजाहत मांग रहे हैं। और इसी इंटरव्यू के दरमियान शहबाज शरीफ ने ये भी कहा है कि मौजूदा दौर के बहुत से राज उनके सीने में दफन है। तो मुझे तो ये हैरानी होती है कि क्यों दफन है? क्या शहबाज शरीफ कोई मुर्दा है? क्या वो सोचने समझने बोलने की हिस्से ताकत नहीं रखते? किस वक्त का इंतज़ार कर रहे हैं? अगर वो एक सच्चे सियासतदान है, मुहिब वतन पाकिस्तानी है, तो वो अभी कौम को तमाम जो राज दफन है वो अभी उनको आश्कार करें, कौम के सामने लाएं। शहबाज शरीफ साहब हर वक्त अवाम कौम का राग लापते रहते हैं। तो अब क्या उनको तकलीफ़ है कि वो ये जो राज दफन उनके सीने में कौम के सामने क्यों नहीं ला रहे? तो इसका मतलब है कि कुछ तो दाल में काला है, कुछ उनकी भी कमज़ोरियाँ हैं, कुछ उनकी अपनी भी खामियाँ हैं, जिसकी वजह से वो राज मंजर यहाँ पर नहीं ला रहे। अच्छा भट्ट साहब, एक तो मेरा सवाल इसमें ये मुझे सता रहा है कि मुस्तकबिल क्या है नून लीग का, और दूसरा ये भट्ट साहब कि कहीं शहबाज शरीफ को न्यू पार्टी बनाने का इंदिया तो नहीं दे दिया गया? क्या उस पार्टी के ज़रिए वो नए वज़ीर-ए-आज़म तो नहीं बन रहे? देखें जी, ये उसी इंटरव्यू में शहबाज शरीफ साहब ये फरमा चुके हैं, दावा कर चुके हैं कि उन्हें 2 बार वज़ीर-ए-आज़म बनने की ऑफ़र हुई। तो ये सिर्फ ये ना बताएं कि ऑफ़र हुई, इसका पूरा पस मंज़र बताएं। किसने ऑफ़र की, क्यों ऑफ़र की, क्या डिमांड की शहबाज शरीफ से कि हम आपको वज़ीर-ए-आज़म बनाते हैं तो आप हमारे लिए ये खिदमत सर अंजाम देंगे। तो ये तमाम बातें उनको मंजर-ए-आम पर लाना चाहिए, बजाय इसके कि 5 साल 10 साल 20 साल बाद वो इस हक़ाइक़ में मिलावट करके तो कौम को बातें बताएं और कौमी अदारों को जो है मेलाफाइड करें। कौमी अदारों के ख़िलाफ़ जिस तरह ये नून लीग की रिवायत है कि कौमी अदारों पर वार करते हैं, तो मुझे भी ये शक पड़ रहा है शहबाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून आने वाले दौर में मैं दूर दूर तक इनको इक़्तिदार के करीब फटकता भी नहीं देख रहा। बिल्कुल मौजूदा हुकूमत जिस तरीके से प्लानिंग कर रही है, जो पॉलिसियाँ ला रही है,
اور جس طرح اس وقت جو تینوں جو قوتیں ہیں پاکستان کی، جن میں ریاست حکومت ہے، جن میں پاک فوج ہے، جن میں عدلیہ ہے، یہ تینوں طاقتیں جو ہیں اس وقت ایک پیج پر ہیں، اور یہ ایک پیج آنے والے دنوں میں دیکھیں کیا کیا چیزیں سامنے لاتا ہے، کیا کیا اس پیج سے تشت ازبام ہوتا ہے، تو وہ چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں گی. لیکن یہ ذہن سے نکال دینی چاہیے کہ شہباز شریف جو آنے والے دور میں کہیں وزیر اعظم بنیں گے یا کسی بھی جگہ ان کو کسی خانے میں فٹ کیا جا سکتا ہے، تو یہ ایسی بات نہیں. یہ سیاسی حربے ہوتے ہیں جو اپوزیشن کو ساتھ میں لانے کے لیے، اور بعد میں پھر ٹائم فش. جی بٹ صاحب، اقتدار کی بات ابھی آپ کی ہے. سپریم کورٹ نے ایک بڑا فیصلہ کیا تھا کچھ دن پہلے، اور اس پہ انہوں نے عمل درآمد کرانے کے لیے پھر نوٹیفکیشن دے دیا ہے. پنجاب میں بلدیاتی اداروں کے سربراہ اور ان کے جو ملازمین ان کو ان کے اختیارات کو بحال کرنے کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا گیا ہے. کیا یہ نوٹیفکیشن ہی ہوگا کہ ان کو واقعی اختیارات دے دیے جائیں گے؟ دیکھیں جی، سپریم کورٹ کے معزز جج صاحبان کے جو اس حوالے سے کیس کی سماعت کے دوران جو ریمارکس سامنے آئے بڑے واضح ہیں، اور اس پر برہمی کا اظہار بھی کیا گیا ہے معزز جج صاحبان کی طرف سے کہ کیوں ابھی تک جو ہے وہ بحال نہیں کیا جا رہا، جبکہ کہہ دیا گیا ہے ان کی مدت ابھی باقی ہے. تو جس کے بعد پھر وہ کہاں وہ نئے بلدیاتی انتخابات کی تاریخیں طے ہو رہی تھیں. صوبائی حکومتوں کی طرف سے بھی یہ طے کیا جا رہا تھا کہ بلدیاتی انتخابات کس تاریخ کو ہوں گے، کیا ہوگا، وہ شیڈول طے کیا جا رہا تھا، اور اناؤنسمنٹ بھی ہونے کے قریب تھی کہ ساتھ یہ سپریم کورٹ کا حکم آ گیا جس کو فالو کرتے ہوئے اب بلدیاتی ادارے بحال کیے گئے ہیں. ان کے میئرز، میٹروپولیٹن کارپوریشنز کے جو دیگر جو یونین کونسلوں کے سربراہان کو اور ارکان کو بحال کیا گیا، اپوزیشن لیڈر بھی بحال ہو گئے ہیں. تو ہونا تو یہ چاہیے کہ سپریم کورٹ کے احکامات پر میل عمل کرتے ہوئے فوری طور پر ان کے اختیارات بھی ان کو دیے جائیں، تاکہ نچلی سطح پر جو عوام کے کام رکے ہوئے ہیں وہ فوری طور پر وہ ہوں، بجائے اس کے کہ عوام جو ہے وہ علاقہ کے ایم این اے، ایم پی اے کی طرف دیکھیں، ڈپٹی کمشنر کی طرف دیکھیں، کمشنر کی طرف دیکھیں. وہ ان کے جو یونین کونسل کے جو منتخب نمائندے ہیں، جس مقصد کے لیے بلدیاتی ادارے جو ہیں وہ بنائے جاتے ہیں، وہ مقصد حقیقی طور پر جو پورا ہو. عوام کے مسائل نچلی سطح پر یہ ہیں کہ گلیاں ٹوٹی ہوئی ہیں، سیوریج کا نظام مکمل تباہ ہو چکا ہے. ذرا سی بارش ہوتی ہے تو 3-3 4-4 فٹ پانی کھڑا ہو جاتا ہے، گھر جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، راستے بند ہو جاتے ہیں، کاروباری سرگرمیاں جو ہیں وہ بند ہو رہی ہیں. تو یہ چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں. پینے کا پانی دستیاب نہیں ہے. تو یعنی کہ یہ اس طرح کی عوام جو ہے مسائل میں الجھا کر رکھ دیا گیا ہے. تو اگر بلدیاتی ادارے بحال ہوں گے، اگر موجودہ حکومت یہ سمجھتی ہے کہ وہ حقیقی معنوں میں عوام کو انصاف فراہم کرنے کے لیے آئی ہے، تو انصاف تبھی ان کو فراہم ہوگا اگر ان بلدیاتی اداروں کو، ان کے سربراہان کو ان کے حقیقی جو آئینی اختیارات ہیں وہ فوری طور پر دیے جائیں، تو عوام کے مسائل نچلی سطح پر ہی حل ہوں گے. اور وزیر اعظم صاحب کو یہ پورٹل بنانے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. وزیر اعظم صاحب کو یہ آئے روز ٹی وی پر آن لائن آ کر عوام سے فون پر باتیں کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. اگر بلدیاتی ادارے بحال کر دیے جائیں تو 70 سے 80% جو عوام کے مسائل ہیں وہ وہیں پر بنیادی سطح پر ہی ختم ہو جائیں گے. جی بالکل بٹ صاحب، بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم اس کو ڈور اسٹیپ پہ لے جائیں، عوام ان کے جو وہاں پہ نمائندے ہیں ان کو دے دیا جائے اختیارات، تو کسی بھی پورٹل یا کسی بھی فون لائن کی ضرورت نہیں پڑے گی. تو آخری ایشو تھا بٹ صاحب، اس پہ چھوٹا سا کمنٹ کیجئے گا. نور مقدم قتل کیس جو ہے میرا جسم میری مرضی، یہ ذرا ناظرین کو کلیئر کیجئے گا. جی دیکھیں، واقعہ یہ نور مقدم قتل کیس جو ہے یہ بڑا افسوسناک واقعہ ہے، اور وہ بھی وفاقی دارالحکومت میں، جہاں پر ہر وقت جو ہے اس حوالے سے بہت جو ہے چیزیں چیک ہوتی رہتی ہیں. تو اس میں جو ہے مین کردار جو ملزم ہے، جو گرفتار ہے، اس نے اعتراف بھی کر لیا ہے. تو اب وزیر اعظم سے لے کر ہر سطح پر جو سرکاری افسران ہیں، وزراء ہیں، انہوں نے اعلانات کیے ہیں کہ ملزم جو ہے وہ سزا سے نہیں بچ سکے گا. تو اگر تو واقعی ہی وہ ریاست مدینہ کے دعوے کو عملی شکل دینا چاہتے ہیں تو یہ نور مقدم کیس ایک ٹیسٹ کیس ہے ان کے لیے، حکمرانوں کے لیے، کہ وہ ملزم کو چاہے وہ جتنا بھی بااثر ہے، اس کے جو لواحقین ہیں، اس کے اہل خانہ جو ہیں، اس کی پشت پناہی کرنے والے جتنے بھی بااثر ہیں، جتنے بھی دولت مند ہیں، ملزم کو اپنے کیفر کردار تک پہنچایا جائے تو تبھی یہ اس دعوے کی طرف جو عملی قدم ہوگا. اور اس حوالے سے
तो सबसे अफसोसनाक मुकाम ये है कि आप देखें कि ये वाक़या वफाकी दारुल हुकूमत में हो रहा है, और उसके बाद जो घर के सिक्योरिटी गार्ड्स हैं उनकी भी बेहिसी की इंतहा है कि उनके सामने वो लड़की चीखती चिल्लाती रही, मदद मांगती रही, लेकिन सिक्योरिटी गार्ड्स भी इतने बेबस नज़र आए कि वो उन्होंने उसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं की और वहाँ से वो साइड पे हो गए, जिसके बाद कातिल जो है उसको घसीटता हुआ लेकर कमरे में गया और वहाँ बेदर्दी से उसने कत्ल कर दिया। जी बिल्कुल, इंसाफ तो मिलना चाहिए। जब इंसाफ नहीं होगा तो कैसे निज़ाम चलेगा। तो जी नाज़रीन, ये थे आज के इशू। व्हाट्सएप मेरे साथ मौजूद थे, उन्होंने बड़ा अच्छा तज़िया किया। ज़रूर आप इससे काफ़ी इंफॉर्मेटिव हद तक इस पर जाएंगे, और हमें अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद। लॉकडाउन में नरमी हुई है, पर कोरोना से लड़ाई जारी है। कोरोना वायरस से फौरी इक़दामात के लिए मास्क का इस्तेमाल कीजिए। घर में, दफातर में सैनिटाइजर्स का इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि आपकी बदएहतियाती आपके इर्द गिर्द के लोगों के साथ साथ आपकी जान को भी खतरे में डाल सकती है। एक दूसरे से मेल जोल में मुनासिब फासला रखिए। मास्क का इस्तेमाल, हाथ को 15 से 20 सेकंड धोने की एहतियाती तदाबीर को अपनाइए। बर वक्त वैक्सीनेशन करवा कर कोरोना से अपनी जान की हिफाजत कीजिए। याद रखिए, कोरोना से लड़ना नहीं, बचना है। दिस पब्लिक सर्विस मैसेज ब्रॉट टू यू बाय ख्वाजा शाहिद रज़ाक सिक्का, प्रेसिडेंट अंजुमन ताजरान सिटी रजिस्टर्ड, फैसलाबाद।